You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हालेलुया। सो आज भी हम क्रिश्चियन एंजियोलॉजी के बारे में सीखेंगे। पिछले सरमन में भी हमने फरिश्तों के बारे में सीखा था, लेकिन आज हम सिर्फ मसीह यस्सु की ज़िंदगी में फरिश्तों के कामों को, किरदार को, उनके हिस्से को देखेंगे कि किस तरह से यस्सु मसीह की लाइफ में फरिश्तों ने अपनी खिदमत को सरअंजाम दिया है। आमीन। सो सबसे पहले हम मत्ती की अंजील 22वां बाब और उसकी 29 से 30वीं आयत की तिलावत को सुनेंगे। खुदावन की कलाम में यूँ लिखा है, यस्सु ने जवाब में उनसे कहा कि अगर तुम गुमराह हो इसलिए कि ना किताब मुक़द्दस को जानते हो ना खुदा की कुदरत को। जी, यस्सु ने जवाब में उनसे कहा कि तुम गुमराह हो, तुम गुमराह हो इसलिए कि ना किताब मुक़द्दस को जानते हो और ना खुदा की कुदरत को। दुनिया में तेजी से बहुत फास्टेस्ट गुमराही जो है वो फैल रही है, हालात की वजह से भी, और इसमें सबसे ज़्यादा जो कार फरमा है वो इंसान की नीड्स हैं, ज़रूरतें, और वह अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए गुमराही की तरफ जा रहा है। और बाइबल मुक़द्दस में ये यस्सु के वर्ड है। किसके वर्ड है? ना मत्ती कह रहा है, ना पालूस कह रहा है, ना कोई और नबी कह रहा है, ना रसूल कोई कह रहा है, बल्कि यस्सु मसीह खुद कह रहा है कि तुम्हारी मिस्टेक ये है, इफ़ यू डोंट नो द वर्ड ऑफ द लॉर्ड और इफ़ यू डोंट नो द पावर ऑफ गॉड, तो तुम क्या हो? गुमराह हो। कैसे इंसान गुमराह हो जाता है? जब उसको बाइबल का नहीं पता और जब उसको खुदा की कुदरत का नहीं पता। इन टू वे हम इंसान को गुमराही से लाते हैं। अगर आप चर्च नहीं आते, रोज़ बाइबल नहीं पढ़ते, संडे को भी कलाम नहीं सुनते, कुछ लोग कहते हैं अच्छा खैर ऐसी प्रस्तिश सुन ली है, ए चैनल ला दो प्रस्तिश, दैट्स इनफ, असी मुख्तसर जी दुआ कर लिए, दैट्स इनफ। बाइबल कलाम हमें गुमराही से बचाता है, इसलिए हम अपने बच्चों को पाबंद करते, सिट ठे खुदा के कलाम को क्या करो? सुनो। यस्सु कह रहा है, और यस्सु मसीह ऐसी आलमगीर शख्सियत है कि उसके वर्ड को कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता। नो वन। ही डायरेक्टली सेज, अब इसके ऊपर आपकी अम्मी के, अब्बू के, दादा के, दादी के, नानी के, नाना के सब पीछे। इससे अफजल, इससे ऊपर किसी का वर्ड नहीं हो सकता। इसे है कि अगर कलाम मुक़द्दस को नहीं जानते, अगर उसकी कुदरत को नहीं जानते, तो इंसान जो है वो गुमराह है। एंड दैट्स इट। इसलिए जो कुछ भी जानना है वो हमें कलाम से जानना है। दुनिया में जानकारी जो है वो बढ़ रही है, इट इज़ वेरी क्विक। आपके पास पूरी दुनिया की मालूमात है, जो आपके पास गैजेट्स आ गए हैं, डिवाइसेस आ गई हैं। आपको ये पता है इस वक्त अमेरिका में क्या हो रहा है, आपको इस वक्त ये पता है इसराइल में क्या हो रहा है। यू नो एवरीथिंग बिकॉज यू हैव गैजेट्स, यू हैव डिवाइसेस, जिसके ऊपर जो है सब कुछ, यू नो एवरीथिंग। अब लोगों को पता है बुद्धिस्ट क्या है, बुत मत क्या है। दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो ये प्रीच कर रहे हैं देयर इज़ नो गॉड, खुदा नहीं है। आपके बच्चे ने ये भी सुनना है, आपके बच्चे ने ये भी सुनना है कि मसीहत के ख़िलाफ़ लोग क्या कह रहे हैं। पहला दौर और था, हम लोग वो सुनते थे जो वालिदैन कहते थे हमारी रसाई कम थी लेकिन हमारा ईमान ज़्यादा था।
اس لیے ہمیں زیادہ منادی کرنی ہے، زیادہ خدا کے کلام کو پھیلا. اب ہمیں سلو نہیں ہونا. مور وی شوڈ. ہمیں زیادہ شاگرد بنانے ہیں. اور اس کا مطلب یہ نہیں 100 شاگرد بناتے ہیں 100 کے 100 کامیاب ہو جاتے ہیں، زیادہ ناکام ہو جاتے ہیں، زیادہ رہ جاتے ہیں پیچھے. کوئی اکا دکا جو ہے وہ آگے نکلتا ہے اور انجیل کی منادی کرتا رہتا ہے. سب نہیں کرتے. کوئی حالات میں مارے جاتے ہیں، کوئی فائنینس میں، کوئی مشکلوں میں، کوئی بیماریوں میں. ابلیس گمراہ کر جائے. اٹس ناٹ ایزی ٹو پریچ. فرشتوں کے لیے بھی چیلنج ہے. اٹس ناٹ ایزی کہ وہ منادی کرنے. جب سے ابلیس نکلا ہوا ہے وہ ہر شخص کو ریڈ کر رہا ہے. وہ آپ کو اتنا ایزی نہیں کرائسٹ میں رہنے دے گا. وہ آپ کے سامنے ڈھیروں چیلنجز رکھے گا اور آپ کو گمراہ کرے گا، چاہے دولت کے ذریعے، شہرت کے ذریعے، عورت کے ذریعے، گناہ کے ذریعے، وے ایور. ہر طرح سے وہ یہ ٹیلی کر رہا ہے کہ میں نے اس کو گرانا کیسے ہے. اگر یہ زیادہ کھاتا ہے وہ کھانے پینے سے گرا دے گا. آپ جس بھی معاملے میں لوز ہوں گے وہ آپ کو وہاں سے کیچ کرے گا. جس بھی ایریا میں جس بھی چیز کو آپ اپنی ویکنس بنائیں گے وہ آپ کو اس ویکنس سے ڈاؤن کر دے گا. اس لیے آپ کی زندگی میں خدا کا کلام کوئی کمزوری نہیں رہنے دیتا. وہ یسوع میں آپ کو زور دے دیتا ہے، وہ آپ کو پاورفل کرتا ہے. تو یہ اس کا کلام اور یہ اس کی قدرت ہے. I was so impressed. میں ابھی یہاں پر گیا. یہ جو سوفے روڈ پر فاطمہ ڈینٹل ہاسپٹل ہے اس کی گلی سے میں گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا وہاں پہ ایک مدرسہ ہے مے بی 2000-3000 یارڈ کا بڑا. اور میں گزر رہا تھا اور مجھے اتنا اچھا لگا کہ چھوٹے چھوٹے بچے 8-9 سال کے انہوں نے ٹوپیاں پہنی ہیں اور بڑی تعداد میں وہ ہل کر قرآن پڑھ رہے ہیں. They are learning and I said what a great passion. It's amazing. It's wonderful. Like Bible is every day ہماری نوسچرنگ، ایوری ڈے ہماری نشوونما کے لیے. ایوری ڈے ہمارے گھر میں اور گنی تو 3-3 4-4 5-5 بچے ہیں. جمعے والے دن ہمارے بچوں کو جلدی چھٹی ہوتے ہیں، ادھر پورا یہ بھرا ہونا چاہیے. ہم کس کا انتظار کرتے؟ سنڈے کو میں یہ حمایت نہیں کرتا کہ سنڈے اسکول سیپریٹ ہو. جب یسوع مسیح کلام سناتا تھا بڑے کلام کو بھی وہاں پر بچے سنتے تھے. وہ بچہ ہی تھا جس نے روٹیاں جو ہے اندریاس کو دی کہ کوئی بھی نہیں دے رہا، میری روٹیاں لے لے اور یسوع کو دے دے. وہ یسوع کے کلام کو سنتا تھا. یعنی وہ میچور ایڈلٹ لوگوں کی بھیڑ میں بھی بچہ بیٹھا ہوا تھا. کلام میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ بچوں کو سیپریٹ کر دیں چیئر سے، لیکن وی کین ڈو ایکسٹرا. کہ یہ اتنی خوش قسمتی ہے ہماری کہ پاکستان میں جمعے کو بھی ہاف ڈے ہوتا ہے اور وہی ہم ہاف ڈے پورے کا پورا خدا کو دے سکتے ہیں. سو دا بگننگ کیا ہے؟ ہمیں بائبل کو، اس کے فارمیٹ کو ہم نے اپنی زندگی میں میکسیمم کرنا ہے. تو کون سنڈے اسکول لیتا ہے؟ کون لیتا ہے؟ اب آپ نے اس کو سنڈے کی بجائے فرائیڈے کرنا ہے. اینڈ کم ایکسٹرا. کتنے بجے آئیں؟ آپ 4 بجے آئیں، شام 4 بجے. اور ایوری بڈی ٹرائی ٹو سینڈ. میں کہتا ہوں یہ پورا بھرا ہونا چاہیے کیونکہ آسمان پر آپ کو زندگی کا تاج ملے. دس از وٹ وی ہیو اٹ. بٹ ڈو یور بیسٹ. میکسیمم بچوں کو ورشپ کلام جو ہے وہ دیں، وہ گمراہ نہیں ہوں گے. آمین. سو بائبل مقدس کی قدرت جو ہے وہ ہمیں لاس ہونے سے بچاتی ہے.
تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فرشتے بھی لاس ہوئے ہیں. وہ جو خدا کو دیکھتے ہیں، ہولینس میں ہے، پاکیزگی میں ہے، ان کو بھی گمراہی میں مبتلا ہونا پڑا اور ابلیس نے ان کو بھی گمراہ کیا. لیکن سٹل خداوند کے فرشتے جو ہیں وہ خداوند کو، یسوع مسیح کو سرو کرتے ہیں. اور ہاؤ دے سرو اٹ، متی کی انجیل 4 باب اور اس کی 6 اور 7 آیت. اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تائیں نیچے گرا دے، یہ کیونکہ جو اگر ہے یونانی میں اس کے 2 مطلب ہیں. ایک مطلب ہے یو آر ناٹ، ڈاؤٹ ہے، مے بی اور مے بی ناٹ، 50-50. ایک یونانی میں اگر کا مطلب ہے یو آر، پروو اٹ، تو ہے نا اینو ثابت کر. تو یہ جو ٹرم ابلیس یہاں پہ یوز کر رہا ہے، ہی از شور کہ یسوع مسیح خدا کا، وہ کہہ رہا ہے تو پروو کر. تو جو چیز آلریڈی ہے اسے پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کبھی بھی اپنی خدمت کو پروو کرنے کے لیے نہ کریں، دعا کو ثابت کرنے کے لیے نہ کریں. وہ آزمائش ہے، وہ ٹیسٹ ہے، وہ مذاق ہے. یو آر شور. پھر کیونکہ لکھا ہے کہ وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا اور وہ تو تجھے پہلا ٹیسٹ وہ یسوع کا کس سے کر رہا ہے؟ روٹی سے. سیکنڈ ٹیسٹ میں اس نے کس کو شامل کر لیا ہے؟ فرشتوں کو. اور کیا کہہ رہا ہے کہ اگر تو گرے گا اور فرشتے تجھے کیا کر لیں گے؟ اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لے گا. کئی مرتبہ جب ہم ورشپ کرتے ہوتے ہیں شیطان ڈاؤٹ ڈالتا ہے، صحیح گل ہے کہ نہیں، یہ ہوگا بھی کہ نہیں ہو. اس کا کام ہے ڈاؤٹ کریٹ کرنا. لیکن جب میں آپ کو کیا بتاتا ہوں کہ میں بہت لمبی لمبی پریئرز نہیں کرتا، لیکن وین ایور آئی پرے، میں دعا کے خلاف نہیں، لمبی بھی دعا کریں، لیکن وین ایور آئی پرے، وین ایور آئی ورشپ، آئی گیو مائی سیلف ٹو گاڈ. پھر میں یہ نہیں دیکھتا میں گاں کیسا رہا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں، لوگ کیسا مجھے دیکھ رہے ہیں. آئی ڈونٹ کیئر، کیونکہ وہ میں خدا کے لیے کر رہا ہوں. جب بھی آپ کریں خدا کے لیے کریں، پراسپیرٹی سے کریں اور ڈیپلی کریں. سو وٹ وی آر ریڈنگ اٹ ہیئر کہ وہ کہہ رہا ہے کہ تو گرا دے اپنے آپ کو. ٹیسٹ کر خدا کے کلام کو، ٹیسٹ کر خدا کی قدرت کو کہ وہ ہے یہ نہیں ہے. اور خداوند یسوع مسیح پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نہیں جانتے تو ہم کیا ہو جائیں گے؟ گمراہ ہو جائیں گے. یسوع مسیح پھر آگے جواب کیا دیتے ہیں؟ یسوع نے اس سے کہا یہ بھی لکھا ہے کہ اب تو یسوع مسیح جانتا ہے تو اس نے کہا یہ لکھا ہوا ہے. اگر آپ خدا کے کلام کو نہیں جانتے، اگر آپ کے بچے خدا کے کلام کو نہیں جانتے، تو ابلیس جو ہے ان کو آزمائش میں ڈال کے، ٹریپ میں ڈال کر، ٹیمپٹیشن میں ڈال کر ان کو گرا دے گا. وہ خدا کے کلام سے بے دخل ہو جائیں گے. تو یسوع مسیح کہہ رہے ہیں لکھا ہے، اس کا مطلب ہی نوز کہ خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر. خدا کو ٹیسٹ نہ کرے، خدا کو، کیونکہ خدا آزمایا نہیں جاتا. ہی از، وہ ہے، اینڈ دیٹس اٹ. اس کے اوپر کوئی دوسرا کویشچن نہیں ہے. تو ٹیسٹ کیا ہے کہ فرشتے آئیں گے. وہ دیکھنا چاہتا ہے فرشتے آئیں گے بھی کہ نہیں آئیں گے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ فرشتے آئیں اور وہ ایک انسان کو سرو کریں؟ وہ سوچ رہا ہے کہ فرشتوں میں تو میں گھمنڈ کی منادی کر کے آیا ہوں، میں نے تو انہیں گھمنڈ کر کے دکھایا ہے اور میں گر گیا ہوں اپنے گھمنڈ، اپنے پرائیڈ، اپنے پراؤڈ کی وجہ سے. تو یہ تو اب نیچا ہوا ہے، انسان بن گیا ہے، ڈاؤن ہو گیا ہے. اب فرشتے آئیں گے اس انسان کو سرو کرنے کے لیے. میں تو ان میں گھمنڈ کو دے کر آیا ہوں.
فرشتے آزاد مرضی پر ہیں. باوجود انہوں نے گھمنڈ کو دیکھا ہے, لیکن بہت سارے فرشتوں نے گھمنڈ کو ایکسیپٹ نہیں کیا, وہ تو بھی خدا کے تابع رہے ہیں. تو وہ کیا کہہ رہا ہے, ان کے گھمنڈ کو ٹیسٹ کیا جائے. تو گرنے کا کیا مطلب ہے؟ یو گو ڈاؤن. میں دیکھتا ہوں فرشتے ڈاؤن ہوں گے, کیونکہ نیچے چیز اٹھانے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے؟ جھکنا پڑتا ہے. کئی لوگ جھکنے کی وجہ سے سکے گرے رہنے دیتے ہیں. آپ نے دیکھے بہت کوئی گھمنڈی ہو, 2-3 روپے گر جائے, he don't catch it. لیکن بائبل بتاتی ہے کہ اگر کسی عورت کے وہ گر جائیں تو کیا وہ جھاڑو دے کر وہ نہیں ڈھونڈے گی, وہ ڈاؤن ہوگی, وہ سرچ کرے. خداوند یسوع مسیح ڈاؤن ہو گیا ہمیں فائنڈ کرنے کے لیے. وہ کہہ رہا ہے تو ڈاؤن ہو گیا, کیا فرشتے بھی ڈاؤن ہوں گے؟ تو پھر ڈاؤن ہو, پھر گر, I will check. اس نے کہا خداوند اپنے خدا کی آزمائش. جب اس نے کہا ہے کہ فرشتے بھی مدد کریں گے تو ہم گریں گے, تو خداوند انہیں بھیجے گا ہمیں اٹھانے کے لیے. آمین. اور پھر چونکہ ابلیس نے یہ بات چیلنج کی ہے, تو اب میں اس کو ریفرنس دوں گا بائبل مقدس میں سے, کلام کی آیات اس کے منہ پر چپکاؤں گا اور بتاؤں گا کہاں کا فرشتوں نے ہیومینٹی کو, انکارنیشن کو, یسوع کے تجسم ہونے کو سرو کیا ہے. لوکا پہلا باب اور اس کی 26 سے 38 ورس تک. چھٹے مہینے میں جبرائیل فرشتہ کون سا فرشتہ؟ جبرائیل. کیا کر رہا ہے؟ خدا کی طرف سے گلیل کے ایک شہر میں. خدا کی طرف سے, اپنی طرف سے نہیں. فرشتوں میں یہ پرفیکٹ کوالٹی ہے کہ جو خدا نے کہا ہے انہوں نے وہی کرنا ہے, اور وہ خدا کی طرف سے. پھر جس کا نام ناصرت تھا, ایک کنواری کے پاس بھیجا گیا جس کی منگنی. کس کے پاس؟ ایک کنواری کے پاس. ان دنوں میں مقدسہ مریم کے میلے میں everybody is going, and that's interesting verse today. پھر جس کی منگنی داؤد کے گھرانے کے ایک مرد یوسف. یہ مقدسہ مریم کے بارے میں بات ہے. اس کی منگنی کس سے ہوئی؟ یوسف سے. پھر یوسف نام سے ہوئی تھی اور اس کنواری کا نام مریم تھا. اور جب آپ مقدسہ مریم کہیں, it is more valid, it is more powerful کہ آپ اس کو بولے کنواری مریم. کون حاملہ ہوئی تھی؟ کنواری مریم. دنیا کے لیے یہ اتنا بڑا چیلنج ہے کہ آج تک اس کے آگے کوئی تاریخ نہیں لکھی گئی. it is done. ایک ہی عورت ہے جو کنواری تھی اور جو حاملہ ہوئی. بہت سارے مذاہب نے بہت ساری ٹرمنالوجی پیش کی ہے, ڈفرنٹ انہوں نے وے آف ریلیجن کریٹ کیے ہیں. کسی نے کہا کہ جو گنگا تھی اس کے بالوں سے پانی نکلتا تھا, کسی نے کہا سورج دیوتا تھا, کسی نے کہا بندر دیوتا تھا, کسی نے ہاتھی دیوتا. There are many terms in the world. لیکن یہ جو ٹرم خدا نے کی ہے یہ امپاسبل تھی, اور یہ خدا کے ذریعے پاسبل تھی, کیونکہ خدا ہی ایسا قدرت والا ہمارا خدا یہوہ ہے جو ناممکن کام کو ممکن کر سکتا ہے. He does. تو ہم اس خدا کو مانتے ہیں جو ناممکن کو ممکن کر سکتا ہے, امپاسبل کو اس لیے ہم بار بار آپ ایک دوسرے کو کہتے ہیں وہ کرے گا, وہ کرے گا, وہ کرے گا, وہ کرے گا. اگر سر ڈاکٹرز نے نو, ڈاکٹر کہہ رہے ہیں یوں سے یہ کرے گا, وہ کرے گا, وہ کرے گا, بیکوز یہ اس کا ٹرم ہے, یہ اس کا وے ہے. ہمیشہ وہ چیلنج کو لیتا ہے. آپ نے ایمان پہ ٹکے رہنا ہے, ڈاؤن نہیں ہونا, آپ کا فیوز نہ اڑی جائے. کیپ فیتھ, وہ کرے گا. آمین. وہ کرے گا. اور یہ اتنا بڑا میریکل ہے کہ ایک کنواری کیا ہوئی ہے. اس لیے دنیا کے سارے لوگ تو ایک طرف, آسمان کے فرشتے بھی مقدسہ مریم کو آنر کرتے ہیں. آمین. کیونکہ وہ آنر کے قابل ہے. پھر
اور فرشتہ نے اس کے پاس اندر آ کر کہا سلام تجھ کو. تو کس نے سلام کیا اسے؟ فرشتہ نے. ہاں یہاں پر ہم کہتے ہیں وہ نے مینوں سلام نہیں کیتا. Here is angel doing. پھر جس پر فضل ہوا ہے خداوند تیرے ساتھ ہے. وہ اس کلام سے بہت گھبرا گئی اور سوچنے لگی کہ یہ کیسا سلام ہے. سو چونکہ ابلیس نے بطور لوسیفر نافرمانی کی تو ساری فرما برداری کے اندر خدا نے فرشتوں کو استعمال کیا. آپ دیکھیں یسوع مسیح کے اس ایریا میں بھی فرشتے آ رہے ہیں اور وہ کلام دے رہے ہیں جو خدا نے ان کے سپرد کیا ہوا. آمین. خداوند ان کو کیا کر رہا ہے؟ استعمال کر رہا ہے. متی کی انجیل پہلا باب 20ویں اور 21ویں آیت. متی کی انجیل پہلا باب 20 سے 21ویں آیت. اٹھ اس بچے اور اس کی ماں کو لے کر اسرائیل کے ملک میں چلا جا کیونکہ جو بچے کی جان کے خواہ تھے وہ مر گئے. پس وہ اٹھا اور بچے اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر So who اسرائیل. is this? یوسف. اور اسی چیپٹر میں لوکا کے آپ کو نظر آئے گا اس سے بھی پہلے یوسف نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ میں مقدسہ مریم کو ڈائیورس کروں گا. اور وہاں پر بھی فرشتہ آ رہا ہے کہہ رہا ہے ڈونٹ ڈو اٹ کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ خدا کی قدرت اور روح القدس کے وسیلہ سے. یہاں پر بھی فرشتے جو ہیں وہ خدا کے کلام اور اس کے پرپس کا جو اتنا بڑا پرپس ہے اس کی حفاظت کر رہے ہیں اور ٹوٹنے نہیں دے رہے ہیں. لوکا کی انجیل دوسرا باب اور اس کی 8 سے 14 آیت. اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ اسی کر علاقے میں کیا تھے؟ چرواہے تھے. اور وہ کیا کر رہے تھے؟ رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلا کی نگہبانی کر رہے تھے. اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے. مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے یعنی مسیح خداوند. اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. اور یکا یک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو. آمین. دنیا کے لیے کرسمس جو ہے وہ بڑی ایکسائٹمنٹ ہے. ہم نے دیکھا ابھی اتنے مہینے باقی ہیں. میں نے آپ کے سامنے یہ پہلے ہی سے رکھ دیا. وی آر ایکسائٹنگ, وی آر پلاننگ فار اٹ کہ ہم نے کیا کرنا ہے. کچھ لوگ سوتے ہیں میں یہ کپڑے پہنوں. اچھا کچھ لوگوں کی اس لیے تیاری نہیں, انہوں نے کچھ نہیں کرنا, ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے اینڈ دیٹس اٹ. ان کا کام کیا ہے؟ وڈا دن آیا وڈا دیش کا کاٹ لو کی آ گیا جی تو وڈی جی پلیٹ دے وچ مینوں پاک. ان کے لیے بس یہی ہے, ان کے لیے بڑا دن بڑا دیش کا اینڈ دیٹس اٹ. لیکن ہم کچن سے باہر نکل رہے ہیں. آپ کا چرچ آپ کی مدد سے صرف بڑے دیچکے میں نہیں آئے گا, بڑے روڈ پر آئے گا اور انجیل کی منادی کرے گا. آمین. We do something. ابھی سے you bring lights, you bring message, you start it. اس کرسمس پر یہ میں نے سٹرینج کرنا ہے. یہ نہ ہو آپ اتنا سٹرینج کریں بال جو ہیں وہ نیلے کر لیں اور آنکھیں پیلی کر لیں and this is Christmas. سب سے عجیب کام یہ ہے کہ آپ جا کے منادی کریں. ہم نے یہ ورس بھی لکھا ہے, فرشتے گا رہے ہیں تو ہم نے بھی یہ جسمانی فرشتوں کو بلایا, آپ بھی آ کے گائیں. لیٹس ٹوگیدر وی ورشپ اور ہم دنیا میں میسج دیں یسوع مسیح زورآور ہے اور وہ تجسم ہوا ہے. تو پرستش کرنا کیا ہے؟ فرشتوں کا کام ہے. کون سا کام ہے؟ تو آپ گھر نہ بیٹھ جانا, کئی لوگوں نے سے دیچ کے کھڑکانے ہیں. کم آؤٹ. تو یہاں پر بھی فرشتے کیا کر چرواہوں کو بھی
बिशारत दे रहे हैं यीशु की, वर्शिप कर रहे हैं, आसमानी लश्कर उतर रहे हैं, दे आर सिंगिंग, यीशु मसीह की खुशखबरी को सुना रहे हैं। फिर यू गो मत्ती की इंजील 4 बाब और उसकी 11वीं आयत। तब अबलीस उसके पास से चला गया और देखो, और अब ये आजमाइश जो है वो पूरी कर ली है, उसने टेस्ट कर लिया है, और अब वो चला गया। और फिर देखो फरिश्ता आकर उसकी खिदमत करने लगे। अब फरिश्ते आकर यीशु को क्या करने लगे? सर्व करने लगे। और इब्लीस के लिए ये स्ट्रेंज रैलम था कि एक इंसान को फरिश्ते डाउन होकर कैसे सर्व करते हैं, क्योंकि सबसे आला क्वालिटी की जो लाइफ है वो खुदा की है, उसके बाद जो है वो फरिश्तों की है, उसके बाद इंसान की है, उसके बाद जानदारों की है, जानवरों की है, उसके बाद पौधों की है, उनके अंदर लाइफ है। ये कैसे डाउन टू वर्ड जाकर ये सर्व करेंगे? लेकिन यहाँ पर खुदाओं से दिखा रहा है कि ये मेरी फर्मा बरदारी करेंगे, और ये कामिल पकीज़ा लोगों को फरिश्ते सर्व करते हैं। यीशु मसीह क्या था? कामिल इंसान, नो सिन, कोई गुनाह नहीं, कोई गुनाह नहीं, नो सिन। इसलिए फरिश्ते आके उसको क्या कर रहे हैं? सर्व कर रहे हैं, सर्व कर रहे हैं। अगर हम खुदावंद यीशु मसीह में रहेंगे, सेम फरिश्ते हमें सर्व करें। लूका की इंजील 22 बाब उसकी 43 वर्स। और आसमान से एक फरिश्ता उसको दिखाई दिया, वो उसे तकवीत देता था। अब यीशु मसीह यहाँ पर इम्पोर्टेंट प्रेयर कर रहे हैं ज़ैतून के पहाड़ पर, और दुआ ये कर रहे हैं, बाप मेरी नहीं बल्कि, और उनका पसीना जो है वो खून के ड्रॉप्स बनकर, टपके बनकर टपक रहा है, गिर रहा है, और फरिश्ता आकर उसे क्या दे रहा है? पावर दे रहा है, तकवीत दे रहा है, यू कैन, हौसला दे रहा है कि तू ये करेगा, उसे सर्व कर रहा है। आमीन। दिस इज जीसस लाइफ। मत्ती की इंजील 28 बाब और उसकी 2 से 7वीं आयत। और देखो एक बड़ा बोलचाल आया, क्योंकि खुदावन का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानित थी और उसकी पोशाक बर्फ़ की मानित सफ़ेद थी, और उसके डर से निगाहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने उन औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तुम यस्सु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। तो इब्लीस के टेस्ट कर रहे हैं कि आप फरिश्ते आएंगे तेरे लिए? अब तो तू डाउन हो गया, क्या फरिश्ते आएंगे? तो पैदाइश से लेकर इस मौत तक, कब्र तक, उसके जी उठने तक आप देख रहे हैं कि फरिश्ते यीशु मसीह को क्या कर रहे हैं? टेस्टिफाई कर रहे हैं, उसको डिक्लेयर कर रहे हैं कि वो जी उठा है। आमीन। अमाल 1 बाब और उसकी 10वीं और 11वीं आयत। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की अब तरफ, यीशु मसीह साउद फरमा रहे हैं, आसमान पर उठाया जा रहा है, और फिर क्या हो रहा है? आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे, तो देखो 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने, ये भी फरिश्ते हैं, वो आए हैं और वो उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ए गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा। फरिश्तों ने यीशु के वापस आने की भी मुनादी की है कि वो वापस आएगा। ये आपके लिए खुशखबरी नहीं, क्योंकि उन्हें रिश्ते करने हैं, शादियां करनी है। Do you see that? So here is also angel. यहाँ पर भी फरिश्ते जो है वो कह रहे हैं वो क्या करेगा? वापस आएगा। आमीन। रूह और दुल्हन कहती है, हम सब मिलकर कहते हैं यीशु आ रहा है, जल्द आ, यीशु जल्द। ये हमारी दुआ है ना। कौन कौन दुआ करता है यीशु जल्दी आ? मैं हाथ उठाऊं, मैं देख रहा हूं। दुआ करते हैं यीशु जल्दी आ। एवरी प्रेयर, आमेन।
फरिश्ते भी ये मुनादी कर रहे हैं कि वो वापस आएगा। आमीन। मत्ती की इंजील 16वां बाब 27वीं और 28वीं आयत। क्योंकि इब्ने आदम अपने बाप के जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आएगा। किसके साथ आएगा? अपने फरिश्तों के साथ। यू से इट। इसलिए फरिश्तों का जो टर्म है उसे समझना जो है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उन्होंने बिशारत दी है, उन्होंने वर्शिप की है, उन्होंने गवाही दी है, उन्होंने आने के बारे में बताया है, उन्होंने यीशु के साथ आना है। वी शुड अंडरस्टैंड देम हु दे आर। इसलिए ये चर्च का टॉपिक है जिस पे हमें अंडरस्टैंड करना है। आखिरी वर्स, कौन कौन आखिरी वर्स गौर से सुनेगा? प्रेज द लॉर्ड। सिस्टर रुबीना सुनेगी? वेरी गुड। पहला पत्रस पहला बाब और उसकी 12वीं आयत। उन पर ये जाहिर किया गया कि वो ना अपनी बल्कि तुम्हारी खिदमत के लिए ये बातें कहा करते थे। पहला पत्रस पहला बाब और उसकी 12वीं आयत। जी। उन पर ये जाहिर किया गया कि वो ना अपनी बल्कि तुम्हारी खिदमत के लिए ये बातें कहा करते थे, जिनकी खबर अब मैं तुमको उनकी मार्फत मिली, जिन्होंने रूल कुद्स के वसीला से जो आसमान पर से भेजा गया तुमको खुशखबरी दी, और फरिश्ता भी इन बातों पर गौर से नज़र करने के मुश्ताक हैं। सो फरिश्ते भी, फरिश्ता नहीं, बढ़िए, फरिश्ते भी इन बातों पर गौर से नजर करने के मुश्ताक। किन बातों पर? खुशखबरी। किन बातों पर? नजात। इन बातों पर फरिश्ते जो है वो मुश्ताक थे कि वो इंसान की नजात को देखें, कि उनका हम खिदमत जो घमंडी था उसने इंसान को भी गुनाह में क्या कर दिया है? गिरा दिया है। तो वो मुश्ताक थे कि गिरे हुए इंसान की नजात को देखें, और उन्होंने देखा यीशु आया और वो गिरे हुए इंसान को उठा ले गया। आमीन। इसलिए सुनो, फरिश्ते जो है वो खुशी मनाते हैं क्योंकि वो इसके क्या थे? मुश्ताक। लेकिन अभी हमने रिसेंट पढ़ा था लास्ट सेशन में कि एक भी अगर रूह नजात पाती है तो फरिश्ते क्या करते हैं? बड़ा देच का निकाल लेते हैं। राइट? वो शादमानी करते हैं क्योंकि हमने क्या पाई है? नजात। और ये खुशी आसमान पर उनके लिए ईद होती है। जैसे यीशु के आने से ज़मीन पर क्या है? ईद है। आसमान पर हमारे जाने से क्या होती है? वो कहते हैं शाबाश शाबाश, वेरी गुड, तो आसमान पर आ गया है, यीशु मसीह का आना कामयाब हो गया। और बदरूहें भी ईद मनाती हैं जहन्नम में। शाबाश शाबाश काका, खूब पी के आया कुपियाँ, आजा इत्थे ने तेरियां फुपियाँ। They're doing that. You say it. लेकिन आसमान पर फरिश्ते भी इसके क्या थे? इस वर्ष को दोबारा पढ़ो, ज़रा गौर करो। फरिश्ते इसलिए वॉच कर रहे थे, इसलिए वो आपकी ज़िंदगी में आपकी हेल्प करते हैं कि आप इस नजात में कायम रहें। आप अलॉन नहीं हैं। अगले सेशंस में आप सीखेंगे मंगल को भी कि फरिश्ते खुदा ने आपके लिए मुकर्रर किए हुए हैं। जब आप नजात पाते हैं, चूँकि फरिश्ते इसके मुश्ताक हैं, वो आपके साथ हो जाते हैं। आमीन। आप जितने भी कमज़ोर हो वो आपको तक़वियत देंगे आपकी इस लाइफ में, जो कुछ उन्होंने यीशु के साथ किया। इस वर्ष को ज़रा गौर से सुने। उन पर ये जाहिर किया गया। पहला पत्रस पहला बाब और उसकी 12वीं आयत। जी। उन पर ये जाहिर किया गया कि वो ना अपनी बल्कि तुम्हारी खिदमत के लिए ये बातें कहा करते थे, जिनकी खबर अब तुमको उनकी मार्फत मिली, जिन्होंने रूल कुद्स के वसीला से जो आसमान पर से भेजा गया तुमको खुशखबरी दी, और फरिश्ते भी इन बातों पर गौर से नज़र करने के मुश्ताक हैं। आमीन आमीन। फरिश्ते हमारी ज़िंदगी पर कैसे नज़र कर रहे हैं? वो कहते हैं ना, वो लिखते हैं। अब हम नेक्स्ट सेशंस में आपको बताएंगे कि फरिश्ते वाकई नोट करते हैं, वो देख रहे हैं। अभी आप जो जी जी कर रहे हैं वो लिख रहे हैं, जी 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 जी। हर एक वर्ड रिकॉर्ड हो रहा है, हर एक एक्शन। जब कोई नजात पा जाता है, क्योंकि हर एक लफ्ज़ का उसको अजर दिया जाएगा, हर एक गिलास पानी का उसे अजर दिया जाएगा। हमें कोई कितने दिन में पानी जो है दूसरों को पिलाता है? खुद ही पी लिए, बड़ी गल है। बट गेव
क्योंकि आसमान पर इसका भी अजर है। आए हम अपनी आंखों को बंद करें और शुक्र करें इस लाइफ के लिए जो खुदावन ने यीशु के ज़रिए हमें दी है। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.